بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص صبح و شام یہ دعا تین مرتبہ پڑھے گا، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم، تو اسے نہ تو کوئی چیز نقصان پہنچا سکے گی اور نہ کسی اچانک مصیبت کا سامنا ہوگا، تو آپ خود بھی اس عمل کو لازمی کریں اور اسے دوسروں کے ساتھ شیئر کریں. اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں. جزاک اللہ.